بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاریخ کی کتب میں چودہ مقامات ایسے ملتے ہیں کہ جہاں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے پڑاؤ کیا یا مختلف لوگوں سے ملے یا لوگوں سے ملے اور ان کو خطاب کیا تو وہ جگہ کون کون سی ہیں مختصراً اس ویڈیو میں آپ حضرات کے سامنے اس کا بیان کیا جائے گا مکہ سے تقریباً کربلا تیرہ سو اکہتر کلو میٹر ہے یہ فاصلہ گوگل میپ کے مطابق اٹھارہ گھنٹے بذریعہ مشینری طے کیا جاتا ہے آج سے تیرہ سو اکیاسی سال پہلے یہ کتنا پر تکلیف اور مشکل راستہ تھا امام حسین رضی اللہ انہوں نے اپنا سفر آٹھ الحج ساٹھ ہجری کو اپنے اہل خانہ کے ساتھ شروع کیا اور سفر شروع کرنے کے بعد تاریخ کی کتب میں چودہ مقامات ایسے ملتے ہیں جہاں امام حسین رضی اللہ عنہ نے پڑھاؤ کیا یا مختلف لوگوں سے ملاقات کی یا ان سے خطاب کیا تو پہلا مقام جہاں پر امام حسین رضی اللہ عنہ نے پڑھاؤ کیا الصفا ہے یہ پہلا مقام تھا جہاں امام حسین رضی اللہ عنہ اس جگہ پر عرب کے مشہور شاعر فرزدک سے ملے اور اس سے کوفہ کے حالات پوچھے شاعر بولا کوفہ والوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں اور ان کی تلواریں آپ کے خلاف ہیں شاعر نے امام حسین رضی اللہ عنہ کو کوفہ جانے سے روکا مگر اپنا سفر شروع کر چکے تھے اس لیے امام حسین رضی اللہ عنہ وہاں سے رخصت ہوئے دوسرا مقام ذات عیر کا ہے مکہ سے کوفہ جاتے ہوئے یہ دوسرا مقام ہے جو مکہ سے تقریباً بانوے کلومیٹر پر ہے اس مقام پر امام حسین رضی اللہ عنہ اپنے چچاد عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ سے ملے اس مقام پر حضرت عبداللہ بن جعفر نے اپنے دونوں بیٹوں اون اور محمد کو امام حسین رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پیش کیا اور ساتھ ہی امام صاحب کو کوفہ جانے سے روکا جس پر امام صاحب نے فرمایا میری منزل تو اللہ کے ہاتھ میں ہے تیسرا مقام بطن روما ہے یہ مقام ذات عرق سے کچھ فاصلے پر ہے یہاں قیس بن مشیر کے ہاتھوں کوفہ والوں کے خط لکھا یا امام کی ملاقات امام حسین رضی اللہ عنہ کی ملاقات عبداللہ بن متی سے ہوئی جو عراق سے آ رہا تھا عبداللہ بن متی نے امام حسین رضی اللہ عنہ کو آگے جانے سے روکا اور بولے کوفہ والوں پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا وہ اہل وفا نہیں ہیں مگر امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنا سفر جاری رکھا چوتھی جگہ زورد ہے جہاں حجاز کے پہاڑیوں پر یہ ایک چھوٹی سی آبادی ہے جہاں پر حجاز کی پہاڑیوں کا سلسلہ ختم ہوتا ہے عرب کا ریگستان شروع ہو جاتا ہے یہاں پر امام صاحب کی ملاقات زہر ابن القین سے ہوئی اسے جب پتہ چلا امام صاحب کس مقصد کے لیے جا رہے ہیں تو اپنے بیوی بی بچوں کا حوالے اپنا سامان کر کے امام صاحب کے ساتھ شامل ہو گیا اور اسی طرح سے پانچواں مقام زبالہ ہے اس مقام پر امام صاحب کی ملاقات دو آدمیوں سے ہوئی جن کا تعلق عرب کے قبیلہ اسدی سے تھا انہوں نے امام صاحب کو کوفہ والوں کے ہاتھوں جناب مسلم بن عطیل رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر دی امام صاحب نے فرمایا بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی خاط اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں بے شک وہ ہماری قربانیوں کا حساب رکھنے والا ہے اس مقام پر امام صاحب نے اپنے ساتھ چلنے والوں کو بتایا کہ جناب مسلم اور جناب حانی کو شہید کر دیا گیا اور وہ کوفہ والوں والے ہماری نصرت نہیں کریں گے امام صاحب نے اس مقام پر فرمایا جو چھوڑ کر جانا چاہتا ہے واپس چلا جائے بہت سے قوائل جو راستے میں امام صاحب کے ساتھ اس امید پر چلے انہیں مال و دولت حاصل ہوگا یہ سننے کے بعد وہ ادھر ادھر فوراں ہی اپنے راستے پر ہو لیے اور امام صاحب کو چھوڑ کر چلے گئے ساتواں مقام جو سورات ہے اس مقام پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے رات بسر کی اور صبح اپنے قافلے سے کہا کہ جتنا پانی ہو سکتا ہے ساتھ لے لیجئے اور اسی طریقہ سے جہاں پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے پڑاؤ ڈالا آٹھویں نمبر پر اس مقام کا نام شرف آتا ہے اس مقام پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھیوں میں سے ایک چلا کے بولا اور اس نے ایک لشکر کو دیکھا اور وہ اس کی طرف آ رہا تھا اس نے کہا امام صاحب کا قافلے کا رخ اس صرد سے موڑ لیا جائے نوے نمبر پر جو مقام آتا ہے دو حسم ہے اس مقام پر امام صاحب کی ملاقات حر اور اس کے ایک ہزار سپاہیوں سے ہوئی جو پیاسے تھے امام صاحب نے سب کو پانی پلایا بذات خود سب کو پانی پلایا جانوروں کو پانی پلایا اس مقام پر ظہر کی نماز ادا کی گئی سب نے مل کر امام صاحب کی امامت میں ظہر کی نماز ادا کی اور اس مقام پر امام صاحب نے حر اور اس کی فوج کو خطاب کیا او اہل کوفہ تم نے میرے پاس اپنے قاصد بھیجے مجھے خطوط لکھے تم لوگوں کے پاس کوئی امام نہیں میں کوفہ آؤں اور تم لوگوں کو اللہ کے راستے میں اکٹھا کروں تم میری بات کر سکو تم لوگوں نے لکھا کہ آپ اہل بیت ہیں ہمارے معاملات کو لوگوں کی نسبت جو ناانصافی کرتے ہیں اور غلط ہیں بہتر طریقے سے آپ حل کر سکتے ہیں مگر اب تم لوگوں نے اپنا ارادہ بدل رہا منکر ہو گئے لہٰذا یہ جو تم کر رہے ہو یہ درست نہیں اور اسی طرح امام صاحب نے مزید فرمایا کہ یہاں کے لوگوں کو اپنا حسب اور نصب کا حوالہ دیا اور فرمایا کہ جس کا مفہوم اگر تم اپنے وعدے سے پھرو گے تو تعجب نہیں تم سے پہلے میرے والد اور میرے چچاد بھائی مسلم کے ساتھ ایسا ہی ہو چکا ہے ان قریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا امام حسین رضی اللہ عنہ کی تقریر سن کر خور نے امام صاحب سے کہا کہ آپ اگر جنگ آپ نے اگر جنگ کی تو آپ کو شہید کر دیا جائے گا امام صاحب نے فرمایا تم مجھے موت سے ڈراتے ہو کیا تمہاری شقاوت اس حد تک پہنچے گی کہ مجھے شہید کر دو گے حر کے لشکر پر کوئی اس بات کا اثر نہ ہوا اور وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو بما ان کے ساتھی اور ان کے اہل و ایال کو لے کر کربلا کے میدان کی طرف لے جاتے رہے اور اسی طریقہ سے تیرویں نمبر پر نینوہ کا مقام آتا ہے اس مقام پر حر کو ابن زیاد کا خط ملا جس میں اس نے لکھا تھا امام صاحب جہاں ہیں انہیں وہیں روک لو اور انہیں ایسی جگہ اترنے پر مجبور کر دو جہاں پانی اور ہریالی نہ ہو حر نے امام حسین رضی اللہ عنہ کو ابن زیاد کے خط سے آگاہ کیا آپ نے فرمایا ہم اپنی مرضی سے نینوہ میں خیمہ زن ہوں گے جس پر خر نے کہا ابن زیاد کے جسوس ہر چیز کی نگرانی کر رہے ہیں لہٰذا میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دے سکتا پھر امام حسین رضی اللہ عنہ کا قافلہ ایک مقام پر پہنچا تو امام صاحب نے پوچھا اس جگہ کا نام کیا ہے کسی نے جواب دیا کربلا امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا یہ کرب و بلا کی جگہ ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمیں شہید کر دیا جائے گا اور اسی طریقے سے چودوے نمبر پر جو مقام ہے وہ کربلا ہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے حکم پر کربلا کے میدان میں خیمے گاڑ دیے گئے دریائے فرات خیموں سے کچھ میل کے فاصلے پر تھا اور یہ دو محرم اکسٹھ ہجری کا دن تھا عیسوی کیلنڈر پر تین اکتوبر چھ سو ساٹھ کی تاریخ تھی یہ واقعہ کربلا ہے اور یہ مختلف وہ جگہیں ہیں جہاں پر امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے اہل خانہ اور اس کے علاوہ بہتر افراد کے ساتھ مختلف مقامات پر پڑاؤ ڈالا تاریخ میں ان مقامات کا تفصیل سے تذکرہ ملتا ہے اور اس آرٹیکل میں ہمارا مقصد امام حسین رضی اللہ عنہ کے مکہ سے کربلا تک کے سفر کی منازل کو بیان کرنا ہے